اور بیت اللہ کا طواف کرتے وقت اللہ کے سور نے کہا تھا ما اطیبت وما اطیب ریحت والذی نفس محمد بیدی لحرمت المؤمن اعظم عند اللہ حرمت منک، اے بیت اللہ تیری شان تو بڑی ہے لیکن یاد رکھنا تیری شان سے ایک مومن کی شان بڑی ہے. آج بیت اللہ کی طرف کو انگلی کرے نا انگلی کاٹنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، اور ہونا بھی چاہیے. اور کسی مسلمان کی عزت کو تار تار کرنے کے لیے 10 لوگ اکٹھے ہو جائیں گے اور سارے کہہ رہے ہوں گے ضرور کریں. یہ مومن کی عزت کا احساس ہی کو نہیں. اور پھر فرمایا ان اللہ حرم منک واحدا، بیت اللہ تیری ایک حرمت ہے. وحرم من المؤمن ثلاثا، اور مومن کی تین حرمتیں ہیں. حرم دمه وماله وعرضه والا يظن به ظن السوء، اللہ نے اس کی جان کی بھی حرمت رکھی ہے، اس کے مال کی بھی حرمت رکھی ہے، اس کی عزت کی بھی حرمت رکھی ہے. پھر اضافہ کر کے فرمایا اس کی یہ بھی حرمت ہے کہ مسلمان کے بارے میں سوء ظن کا شکار نہ ہو، بدگمانی نہ کرنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو یہ چیزیں سمجھائی اس لیے ہیں کہ ان کے دل پیارے بن جائیں. دل پیارا